अपना कर मैनी सार देवा सब मान लो जान अपना कर मैनी सार देवा जिद जान मैं अपने आपा तो हार दिया बोलो मैं हां बोला माता बोलो सारे मैं हां बोला माता رسول کے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلامی ہے رسول میں موسمی قبول ہے جو وہ نہیں مصطفیٰ تو زندگی فضول ہے میں ہاں غلام آتا taking pictures of him as well. دور مدینے تو پل گئی رہنا عاشق دا اے وہ کہنا دور مدینے تو پل گئی رہنا دور مدینے تو پل گئی رہنا جا کے مدینے جی بلا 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 جا کے مدینے جی زندگی گزار تیرا جا کے گزار تیرا جت جان میں اپنے آقا کو گاڑی دینا میرا غلام آقا دا مالک اس کی زمانے میں بابا ہو جائے تو حضور کی شان کے لیے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے بلند دوا سے کہتے بلے بلے شان تیری شان تیری شان تیری شان تیری شان تیری بلے بلے اور بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ شیر سن کے ایمان تازہ ہو تو سبحان اللہ بلند آواز سے ضرور کہنا پتہ چل جائے گا اہل بیت سے کتنی محبت ہے morning
پوری دنیا میں بڑی پذیرائی ملی تو میں کلام پیش کر رہا ہوں جو حضور کی یاد سے محبت کرتا ہے حضور کے یاروں سے محبت کرتا ہے نہ اس کلام میں واسطہ دے گا چار یاروں کا اپنے تن پاک کا تو میرا عقیدہ اللہ یہاں بھی کر دے گا اللہ پاک نجف اشرف مولا علی کے قدموں میں بھی کر دے گا اور اللہ پاک ایک گھر مدینہ پاک میں بھی عطا کرے گا سبحان اللہ کہیں سبحان اللہ اب جس کے دن میں طلب ہے اس مدینے میں گھر ملے وہ تو اس کلام میں ضرور شامل ہوگا ایک بار کہیں سبحان اللہ تو سب نماز